बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा, उम्मीद है आपको इस्लामियात के जो लेक्चर्स हैं वो समझ आ रहे होंगे। कोई मुश्किल हो तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं। आज मैं आपको सूरह अनफ़ाल के 1 से 5 सवालात के जवाबात लिखवाऊँगी। अच्छी तरह इनको समझिएगा और याद करने की कोशिश कीजिएगा। सूरह अनफ़ाल आयात इसकी टोटल 75 हैं, 75। कलमात इसके 1075 हैं और रकू इसके 10 हैं। ये भी MCQs में आ सकता है। उसके बाद ये मदनी सूरत है, याद रखिएगा। ये भी MCQs में आ सकता है कि सूरह अनफ़ाल मदनी है या मक्की है। ठीक है। एक और सवाल इसका आ सकता है कि सूरह अनफ़ाल तरतीब के लिहाज से कुरान मजीद की कौन सी सूरत है? 8वीं सूरत है। ठीक है। ये MCQs आ सकता है कि सूरह अनफ़ाल मक्की है या मदनी है। ये मदनी सूरत है। सूरह अनफ़ाल तरतीब के हिसाब से यानी कुरान की कौन सी सूरत है? ये 8वीं सूरत है। एक और MCQs आ सकता है सूरह अनफ़ाल कौन से सिपारे में है? तो ये 9वें में शुरू होती है और 10वें में ख़त्म होती है। तो ये 9 और 10 पारे में। ठीक है। एक और सवाल आ सकता है सूरह अनफ़ाल की आयात कितनी हैं? 75 हैं। एक और MCQs आ सकता है सूरह अनफ़ाल कब नाजिल हुई? 2 हिजरी, ग़ज़वत बदर के बाद। महीना कौन सा था? ये भी सवाल आ सकता है। रमज़ान शरीफ का महीना था, 27 रमज़ान। उसके बाद इसमें मज़ामीन कौन से हैं? माल गनीमत के अहकाम है और ग़ज़वत बदर के वाक़यात हैं। सवाल नंबर 1 है, इस सबक में मोमिनीन की क्या सिफ़ात बयान की गई हैं? जवाब, या सूरह अनफ़ाल में मोमिनीन की क्या सिफ़ात बयान की गई हैं? जवाब, इस सबक में मोमिनीन की 5 सिफ़ात बयान की गई हैं। ये पहली 5 आयतों का तर्जुमा है तकरीबन। अल्लाह का ज़िक्र सुनकर, 4 आयतों का, अल्लाह का ज़िक्र सुनकर उनके दिल डर जाते हैं। ये मोमिन की पहली सिफ़त है। दूसरी सिफ़त, जब उनके सामने अल्लाह की आयात पढ़ी जाती हैं तो उनका ईमान बढ़ जाता है। तीसरी सिफ़त क्या है? वो हर हाल में अपने रब पर भरोसा करते हैं। और चौथी सिफ़त क्या है? वो नमाज कायम करते हैं। और 5वीं सिफ़त क्या है? जो कुछ अल्लाह ने उनको दिया उनमें से अल्लाह की राह में खर्च करते हैं। सवाल नंबर 2 है, 2 ग्रहों से क्या मुराद है? अच्छा बेटा, एक याद रखिएगा कि ये सवाल 2 तरीके से आता है। 2 तरीके से मतलब है कि पहले सवाल आ सकता है कि आपको 2 ग्रहों से क्या मुराद है, तो उसका लिखेंगे, एक अबू सुफियान का तिजारती काफिला जो 50,000 अशरफियों की मालियत का सामान, यानी जिसके पास जो सामान था उसकी कीमत थी 50,000 अशरफियाँ, वो सामान लेकर शाम से मक्का वापस आ रहा था। और अबू जहल जो था, अबू सुफियान ने अबू जहल को इतला दी कि हम मदीने से गुजर रहे हैं, तो कहीं मुसलमान हमें लूट ना लें, तो हमारी हिफाजत के लिए आओ। तो अबू जहल ने अपना एक लश्कर तैयार किया जिसमें तकरीबन 999 या 1000 बंदे थे। ये भी MCQ आ सकता है कि मुसलमानों की तादाद कितनी थी ग़ज़वत बदर में? 999 का ऑप्शन आता है तो ये टिक कीजिएगा, और अगर ये नहीं आता तो 1000 का आएगा तो वो टिक कीजिएगा। तो अबू जहल जो है ना, वो अपना 1000 का लश्कर लेकर उस पर मुश्तमिल था। ये लश्कर मदीना मुनव्वरा पर पेशगी हमले करने के लिए, यानी पहले हमला करने के लिए निकल पड़ा ताकि हम वहाँ मुसलमानों को हमला कर दें और हमारा अबू सुफियान वाला जो तिजारती काफिला है वहाँ से निकल जाए। और हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के हुक्म से जो है ना वो मैदान बदर में इस लश्कर का रास्ता रोकने का फैसला किया। एक बात याद रखिएगा, इसके सवाल एक और तरीके से भी आ सकता है कि अहदी ताइफतान से क्या मुराद है? अहदी ताइफतान, अहदी ताइफतान, अहद का मतलब होता है एक और इसका मतलब होता है 2 ग्रोह, यानी 2 ग्रोह में से एक ग्रोह से क्या मुराद है। ठीक है। तो अहदी ताइफतान, ये आपका आयत नंबर मैं आपको दिखा देती हूँ। ये कौन सी आयत का जो है ना वो सवाल, ये देखें आयत नंबर ये 7 का है। ये लिखा हुआ है 8वां, यानी 8वें पारे में ये सूरत, सॉरी 8वें पारे में, 8वीं क्या कहते हैं, 8वीं तरतीब के हिसाब से ये सूरत है। तो ये 7वीं आयत है अहदी ताइफतान, यानी 1-2 ताइफतानी, 2 ग्रोह में से एक ग्रोह। तो ये भी आपका क्वेश्चन आ सकता है
یعنی عہدی طائفتان سے سوال ہو سکتا ہے کیا مراد ہے، تو اس کا مطلب ہے 2 گروہ میں سے ایک۔ اب اس کا جواب آپ لوگ کیسے لکھیں گے کہ عہدی طائفتان سے مراد 2 گروہ میں سے ایک گروہ ہے، اور وہ 2 گروہ یہ ہیں۔ غور سے سنیے گا، اس کے بعد آپ لکھیں گے کہ مسلمان چاہتے تھے کہ ان کا مقابلہ ابو سفیان کے تجارتی قافلے کے ساتھ ہو، کیونکہ ان کے پاس کوئی اسلحہ نہیں ہے، ان کے پاس تجارتی سامان ہے، تو اس لیے جنگ ہم آسانی سے جیت جائیں گے اور ان کا سامان لوٹ کر واپس آ جائیں گے۔ لیکن اللہ چاہتا تھا کہ مسلمانوں کا مقابلہ ابو جہل کے لشکر کے ساتھ ہو، تاکہ اللہ حق کو حق اور جھوٹ کو جھوٹ ثابت کر دے۔ ٹھیک ہے، یہ لکھنے کے بعد یہ 2-3 لائن ملائیں گے تو آپ کا عہدی طائفتان سے کیا مراد ہے یہ آئے گا۔ اگلا ایک ذرا اضافی سوال ہے کہ اصلحوا ذات بینکم، یعنی آپس کے معاملات تعلقات درست رکھو یا معاملات درست رکھو، اس کے کیا مفہوم ہے؟ غزوہ بدر حق و باطل کے درمیان پہلا باقاعدہ مارکا تھا، یعنی جنگ تھی، لڑائی تھی۔ غزوہ بدر میں مال غنیمت قریش سے لوٹا گیا، اس کی تقسیم پر مسلمانوں میں جھگڑا پیدا ہو گیا۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو اتفاق و اتحاد کا حکم دیا اور کہا کہ مال غنیمت اللہ اور اس کے رسول کا ہے، اس لیے جو تمہاری چیز نہیں اس پر لڑنے کا کیا فائدہ؟ یعنی جب مال غنیمت تمہارا ہے نہیں، تم کیوں لڑو کہ مجھے اتنا حصہ چاہیے، مجھے اتنا حصہ چاہیے؟ یہ اللہ اور اس کے رسول کا، وہ فیصلہ کرائیں گے کس کو کتنا ملے گا۔ اور پھر اللہ نے مال غنیمت کا تقسیم کا طریقہ کار بتا دیا، جس کے بعد لڑائی جھگڑے ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئے۔ اگلا سوال ہے مال غنیمت کی تقسیم کے بارے میں سابقہ اور موجودہ حکم کیا ہے؟ بیٹا ان کچھ سوالات میں سے کچھ اضافی سوالات ہوں گے اور کچھ آپ کی بک کے حساب سے ہوں گے، تو سارے آپ نے یاد کر لینے ہیں تاکہ آپ کو کسی بھی قسم کا سوال ہے تو آپ کو جواب لکھنے میں آسانی ہو۔ نمبر 1، مال غنیمت تقسیم کے بارے میں سابقہ، یعنی سابقہ مطلب ہوتا ہے پہلے کوئی حکم نہیں تھا۔ میدان جنگ سے جو چیز جس کے ہاتھ لگتی اس کی ملکیت قرار پاتی۔ مال غنیمت سابقہ امتوں پر یعنی پہلی امتوں پر حلال نہیں تھا، جبکہ یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت پر حلال کر دیا گیا، یعنی جائز قرار دے دیا گیا۔ نمبر 2، سورہ انفال میں غزوہ بدر کے بعد اللہ تعالیٰ نے مال غنیمت کی تقسیم کا جو طریقہ بتایا ہے، اس کے مطابق مال غنیمت اللہ اور اس کے رسول کا مال ہے، یعنی کسی کا مال نہیں ہے، یہ اللہ اور اس کے رسول کا ہے۔ اب اللہ اور اس کے رسول نے کیا فیصلہ کیا ہے؟ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول نے فیصلہ کیا ہے کہ اس مال غنیمت کا جو 5واں حصہ ہے، یعنی اس کے 5 حصے کریں گے، ان میں سے جو 5واں حصہ ہوگا وہ اللہ اور اس کے رسول کا ہے، اور اللہ اور اس کے رسول اس حصے کا کیا کریں گے؟ 5ویں حصے کا وہ اپنے رشتہ داروں میں آپ سے تقسیم کر دیں گے، یتیموں کو تقسیم کر دیں گے، مسافروں کو تقسیم کر دیں گے۔ اور جو باقی 4 حصے تھے مال غنیمت کے، وہ جو مجاہدین لڑنے والے جنگ میں موجود تھے ان میں برابر میں تقسیم کیا جائے گا، یعنی کسی کو کم یا زیادہ نہیں دیا جائے گا۔ سوال نمبر 5 ہے سورہ انفال میں غزوہ بدر کے حوالے سے اللہ تعالیٰ کے کن انعامات کا ذکر ہے؟ نمبر 1، اللہ نے غنودگی کی شکل میں، یعنی تھوڑی سی بے ہوشی، جسے کہتے ہیں نا کھانسی والی دوائی کھاتے ہیں تھوڑی سی ہلکی سی نیند آ رہی ہوتی ہے تو اس کو کہتے ہیں غنودگی، آدھی نیند جسے کہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے غنودگی کی شکل میں مسلمانوں پر اطمینان اور بے خوفی کی کیفیت طاری کر دی، یعنی حالت طاری کر دی۔ آسمان سے بارش برسا کر شیطان کی نجاست، یعنی جو دماغ میں وسوسے آ رہے تھے کہ ہمارے ساتھ کیا ہوگا، یہاں پہ نہ پانی ہے نہ کچھ ہے اور وضو کرنے کے لیے بھی کچھ نہیں ہے، تو وہ ساری شیطان کی جو برائیاں تھیں دماغ میں جو مسلمانوں کے آ رہی تھیں، اس کو کہتے ہیں نجاست، کہتے ہیں گندگی کو۔ تو شیطان کی نجاست سے مسلمانوں کو پاک کیا، ان کی ہمت بندھائی، ان کا حوصلہ بڑھایا اور لڑائی میں ثابت قدم رکھا۔ ٹھیک ہے، ظاہر بارش برسائی تو کیونکہ ریت علاقہ تھا تو وہاں پہ پانی پڑا، مسلمانوں نے اپنا پانی بھی بھر لیا، اور وہ جو ریت تھی وہ بھی ذرا پکی ہوگی تو اس پہ پاؤں رکھنا جو آسان ہو گیا۔ تو یہ ساری چیزیں فرشتوں کے ذریعے اہل ایمان کو ثابت قدم رہنے کی تلقین کی۔ ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ اہل ایمان کو کہیں کہ ثابت قدم رہیں۔ نمبر 4، کفار کے دلوں میں مسلمانوں کو روب یعنی خوف ڈال دیا، وہ آگے آئے گا کیسے ڈالا اللہ نے۔ آسمان سے مسلمانوں کی مدد کے لیے 1000 فرشتے بھیجے۔ ٹھیک ہے، یہ امید ہے آپ کو پہلے 5 سوال اچھی طرح سمجھ آ گئے ہوں گے، بالکل ہو بہو اسی طرح یاد کریں گے تو انشاءاللہ تک کسی بھی طرح وہ کوشچن آ جائے تو آپ اس کو اپنے الفاظ میں کوشچن کے حساب سے شروع کیجیے گا تاکہ آپ کا جواب پورا کا پورا ہو اور آپ کو پورے نمبر آئے۔ جانے سے پہلے اگر آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز لازمی سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ کوئی مشکل پیش آئے تو آپ مائی پکس پلیٹ کی
چینل پلے لسٹ پہ جائیں تو وہاں آپ کو علیحدہ علیحدہ حصوں میں یہ ساری چیزیں مل جائیں گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔